علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ کسی بھی مالدار کے مال کے تین حصے ہوتے ہیں. ایک وہ جس پر تقدیر کا حق ہوتا ہے، بیماری میں لگ گیا، اپنی بیماری میں لگا، اولاد کی بیماری میں لگ گیا، حادثات میں چلا گیا. دوسرا آپ نے فرمایا وہ ہے جو آدمی چھوڑ کے جاتا ہے، وہ تو اولادوں کا ہو گیا. تیسرا آپ نے فرمایا وہ تیرا ہے، اور تیرا وہ ہے جو تو نے کھایا، پہنا اور اللہ کے ہاں جمع کرا دیا. پھر آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کم و بیش الفاظ ہیں، کہ تو اتنا کمزور نہ ہونا کہ اپنے لیے تیسرا حصہ بھی نہ لے کر آؤ. آئیے اسی خوبصورت بات سے اپنے پروگرام الف لام میم کا آغاز کرتے ہیں. ہمارے ساتھ ہمارے علمی ہم سفر موجود ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا پہلا مرحلہ وہ ہے برق رفتار مرحلہ. اس میں آپ کو معلوم ہے کہ ہم ایک سوال پوچھتے ہیں جس کا جواب تھوڑا سا غیر ترتیبی ہوتا ہے، اس کو ترتیب میں لانا ہوتا ہے، اور جو سب سے کم وقت میں اس جواب کو ترتیب میں لاتا ہے وہ پھر ہماری اس نشست خاص پر بیٹھتا ہے، اور ان کے ساتھ پھر ہمارا علمی سفر شروع ہوتا ہے. جو آج کے ہمارے آٹھ علمی ہم سفر ہیں، ان میں سب سے پہلے سمیرہ عامر صاحبہ، پھر ان کے ساتھ بیٹھے ہیں بھائی لیاقت علی صاحب، فاطمہ احمد صاحبہ، پھر ان کے ساتھ ہیں بھائی سید افتخار صاحب، اور میرے دائیں طرف بیٹھے ہیں بھائی نوشاد احمد صاحب، ان کے ساتھ بیٹھے ہیں بھائی فرید احمد صاحب، محترمہ سیمی پروین صاحبہ، اور ان کے ساتھ بیٹھے ہیں بھائی عدنان حسین صاحب. میں نے آپ کا تعارف کرایا جو ہمارے علمی ہم سفر ہیں. اب برق رفتار مرحلہ، اور سوال ہمارا جو آپ کی طرف آنے والا ہے وہ سوال یہ ہے، ان الفاظ کی مدد سے جملہ بنائیے. اے ہے، بی کفر، سی نا، ڈی امیدی. اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. آپ کا وقت ختم ہوتا ہے، اور اس کے جو آپشنز ہیں وہ ہیں سی، ڈی، بی اور اے. نا امیدی کفر ہے. ہمارے چار علمی ہم سفروں نے جواب صحیح دیا، اور سب سے کم وقت میں جواب دینے والی ہیں ہماری بہن سمیرہ عامر صاحبہ. آئیے سمیرہ صاحبہ تشریف لائیے. سمیرہ عامر صاحبہ جی مبارک ہو. تھینک یو سو مچ. ہاں نروس تو نہیں ہے؟ نہیں ابھی تو نہیں. واقعی؟ جی آپ پہلی کنٹیسٹنٹ ہیں جس نے اس کرسی پہ بیٹھ کے یہ کہا ہے میں نروس نہیں ہوں. سیریسلی میں ابھی نروس نہیں ہوں. ویری نائس ویری نائس. تو لگتا ہے گھر سے دعائیں کر کے آئیں. نہیں دعائیں ویسے ہی اللہ میاں ساتھ ہے تو دعائیں. واہ. نحن اقرب الیہ من حبل الورید. ہاں جی یعنی وہ تو اللہ پاک تو ہماری مدد کرتا ہے شہرک سے بھی زیادہ کری. کچھ آپ کو اندازہ ہے ہمارے فارمیٹ کا؟ ہاں جی تھوڑا بہت ہے نا. 14 سوال ہیں. اگر آپ نے 14 سوالوں کے جواب صحیح دے دیے تو آپ کے 28 لاکھ روپے ہو گئے. ہاں جی اور 2 حج کے ٹکٹ ہو گئے. ٹھیک ہے، لیکن ان 14 سوالوں تک پہنچنے کے لیے بیچ میں 2 منزلیں بھی ہیں. پہلی منزل آپ آئے گی 2 سوالوں کے بعد. ٹھیک. تو 10,000 روپے آپ کے ہو گئے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو اگلی منزل ہے وہ آئے گی اگر آپ 7 سوالوں کا جواب صحیح دیں گی. ٹھیک ہے. اس میں 50,000 روپے آپ کے ہوئے اور عمرے کے 2 ٹکٹ آپ کے ہوئے. ہم نے آپ کی مدد کے لیے 4 لائف لائنز بھی رکھی ہیں، جن میں سے 3 کا استعمال آپ کریں گی 7 سوال تک. ٹھیک ہے. چوتھی جو ہے دوہری سہولت وہ ہو جائے گی شروع 7 سوال کے بعد. ٹھیک ہے. اور پھر میں آپ کو انشاءاللہ سمجھاتا رہوں گا جیسے جیسے ہم آگے بڑھیں گے. تیار ہیں آپ؟ جی.
پہلے دو سوالوں کے لیے آپ کے پاس ہیں 30 سیکنڈ. پہلا سوال سمیرا صاحبہ جو آپ کی طرف آنے والا ہے وہ یہ ہے. قرآن پاک کے ایک حرف کی تلاوت پر کتنی نیکیوں کا ثواب ملتا ہے؟ اے 5 نیکیوں کا, بی 10 نیکیوں کا, سی 15 نیکیوں کا, ڈی 20 نیکیوں کا. وقت آپ کا شروع ہو چکا ہے. ایک حرف پر کتنی نیکیاں؟ آسان سوال ہے. بی 10 نیکیوں کا. اس کو محفوظ کر دوں؟ کر دوں. محفوظ کریں جی 10 نیکیوں کا. دکھائیں جی جواب صحیح ہے کہ غلط. مبارک ہو آپ کو, 5000 روپے آپ کے ہوئے. ابھی نہیں ملیں گے لیکن ٹھیک ہے جی. دوسرا سوال پوچھوں آپ سے؟ تیار ہیں جی. دوسرا سوال بہن آپ کی طرف جو آنے والا ہے وہ یہ ہے. قرآن مجید کے مطابق مندرجہ ذیل میں سے کون لوگ دوزخ کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے؟ اے ملحدین, بی کافرین, سی مشرکین, ڈی منافقین. وقت شروع ہو چکا ہے. جی ڈی منافقین. ڈی منافقین جی. محفوظ کریں جی اس کو. صحیح جواب انشاءاللہ بریک کے بعد. رب زدنی علما بریک کے بعد خوش آمدید. میں نے اپنی بہن سے پوچھا تھا قرآن مجید کے مطابق مندرجہ ذیل میں سے کون لوگ دوزخ کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے؟ اے ملحدین, بی کافرین, سی مشرکین, ڈی منافقین. میری بہن نے کہا ڈی منافقین. دکھائیے جی جواب کیا ہے. مبارک. Thank you. یہ ایسی بولا تھا کہ سوچ کے بولا تھا؟ سوچ کے بولا تھا. منافق کے بارے میں بہت ساری آیات بھی ہیں. ذرا اپنے مفتی صاحب سے بھی تھوڑی سی اس پہ بات کرتے ہیں. بھائی زبیر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت ویسے یہ بڑا عجیب سوال ہے اور اس کا جواب بھی بڑا عجیب ہے کہ اسلام کے دشمنوں میں ملحدین, کافرین, مشرکین بھی کم نہیں ہیں لیکن منافق کے لیے اللہ رب العزت کی طرف سے اتنی سخت ڈانٹ. جی بھائی جنید جمشید صاحب, گزارش یہ ہے کہ یہ جو سوال بنایا گیا ہے جی اس سوال کے اندر بڑی گہرائی ہے کیونکہ یہ قرآن کریم کی ایک آیت کا واضح ترجمہ اور اشارہ ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. بے شک منافقین جہنم کے انتہائی گہرے اور آخری درجے کے اندر ہوں گے. جی اب بات رہ گئی یہ کہ اس کی کیا وجہ ہے. مشرکین بھی تو بہت بڑے گناہگار ہیں, ملحدین بھی, لیکن یاد رکھنا چاہیے کہ شرک جو ہے وہ یقیناً بہت بڑا گناہ ہے. اس کے بارے میں اللہ نے فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ کبھی شرک کو معاف نہیں کریں گے. لیکن بات یہ ہے کہ الحاد ہو, کفر ہو یا شرک ہو, اس کا جو کچھ بھی نقصان اور وبال ہے وہ خود اسی ایک انسان کو پہنچتا ہے. جہاں تک منافقین کا تعلق ہے, اس کی اذیت اور اس کی ہولناکی اور اس کا وبال دوسرے مسلمانوں کو, عام انسانوں کو بھی پہنچتا ہے. بھائی جنید جمشید صاحب, ایک آدمی شراب کو شراب کہہ کر کے بیچے لیکن ایک آدمی شراب کو زمزم کہہ کر کے بیچتا ہے, وہ اس سے بڑا زیادہ سخت گناہگار ہے. ہر دور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر آج تک کافروں سے اسلام کو اور مسلمانوں کو اتنا نقصان نہیں ہوا جتنا منافقین سے ہر دور کے اندر مسلمانوں کو اور اسلام کو تکلیف پہنچی ہے اور اذیت پہنچی ہے. اس کا اتنا بڑا گناہ بیان کیا. جزاک اللہ موسیٰ, بہت بہت شکریہ شیخ. جی بہن آپ پہلی منزل پر پہنچ گئیں, 10000 روپے آپ کے ہوئے. دے دوں آپ کو ابھی؟ نہیں. آگے چلیں گی جی. اب آپ کی طرف جو سوال آنے لگا ہے وہ سوال یہ ہے.
سن ہجری کی ابتدا کس واقعے سے ہوئی؟ اے فتح مکہ سے، بی صلح حدیبیہ سے، سی ہجرت مدینہ سے، ڈی خیبر سے۔ سی ہجرت مدینہ سے۔ کر دوں اس کو محفوظ؟ جی کر، آپشن سی کو محفوظ کریں جی۔ تو کیسے اس بات کا خیال آیا؟ ہجرت مدینہ سے ہجری کی سٹارٹ ہوا۔ یہ پتہ ہے بات یا؟ جی بالکل پتہ ہے، ماشاءاللہ۔ دکھائیں جی جواب صحیح ہے کہ غلط۔ ماشاءاللہ، تین سوالوں کے جواب آپ نے صحیح دے دیے۔ چوتھا سوال بہن جو آپ کی طرف آنے والا ہے وہ یہ ہے، ہاں کن خلیفہ راشد کو جامع القرآن کہا جاتا ہے؟ اے حضرت ابو بکر صدیق، بی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ڈی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ وقت شروع ہو چکا ہے۔ میرا کنفیوژن ہے دو میں، اے میں اور ڈی میں، آئی تھنک یہ اے ہے، حضرت ابو بکر صدیق۔ آپشن بھی آپ کے پاس، لائف لائن بھی ہے، 28 سیکنڈ ہو چکے ہیں۔ کون یہ جو سہرا سے مدد لیے؟ شورا سے، شورا سے مدد لیں گی وہ؟ روکیں جی بھائی، ہماری بہن یہ جاننا چاہتی ہیں کہ کن خلیفہ راشد کو جامع القرآن کہا جاتا ہے؟ اے حضرت ابو بکر، بی حضرت عمر، سی حضرت عثمان، ڈی حضرت علی رضوان اللہ علیہم اجمعین۔ ہماری بہن کو جواب دیجیے۔ اٹھتیس فیصد کہہ رہے ہیں آپشن اے اور 38% کہہ رہے ہیں آپشن سی۔ آپ کا وقت شروع ہو چکا ہے، تو کون سا آپشن لیں گی؟ اے حضرت ابو بکر صدیق۔ کر دوں اس کو؟ ہاں جی کر دیں۔ سوچ لیں، مجھے ہے۔ چلیے محفوظ کر دیں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ۔ میری بہن نے فرمایا، چیک کروں اب؟ پلیز سوچ لیں۔ ہاں جی چیک۔ صحیح جواب، بریک کے بعد۔ رب بریک کے بعد خوش آمدید پروگرام الف لام میم۔ میں نے اپنی بہن سے بریک سے پہلے یہ سوال پوچھا تھا، کن خلیفہ راشد کو جامع القرآن کہا جاتا ہے؟ اور چاروں خلفۂ راشد، حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی رضوان اللہ علیہ اجمعین۔ میری بہن نے شورا سے مشورہ کیا، شورا نے جو جواب دیا اس کی روح سے میری بہن نے آپشن اے حضرت ابو بکر صدیق کو محفوظ کروایا ہے۔ اب میں اس کو چیک کروں؟ جی دکھائیں جی۔ تین دفعہ بولا تھا میں نے، میری بہن پکی بات ہے، پکی بات ہے۔ جامع القرآن ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی۔ حضرت حفصہ کے پاس وہ قرآن کا نسخہ موجود تھا، وہ آپ نے لے کے اس کو صاف کرا کے، اس کو منظم کرا کے، ترتیب کر کے پورے عالم اسلام میں پھیلا دیا۔ اور آپ کا آنا مبارک ہو، اور 10,000 روپے آپ کا ہدیہ جو آپ کی پہلی منزل تک پہنچنے کا آپ کا ہدیہ ہے۔ سمیرہ بہن بہت شکریہ، قبول کیجیے، آئیے آئیں بہن تشریف لائیے۔ ایک بار پھر ہمارا برق رفتار مرحلہ، اور ہمارے علمی ہم سفر ہمارے ساتھ تیار ہیں، اور جو سوال ہمارا آپ کی طرف آنے والا ہے وہ سوال ہے یہ، ان الفاظ کی مدد سے جملہ بنائیے۔ اے رکن ہے، بی اسلام کا، سی تیسرا، ڈی روزہ۔ اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ جی
آپ کا وقت ختم ہوتا ہے. صحیح جواب ہے اس کا روزہ اسلام کا تیسرا رکن ہے. ماشاءاللہ پانچ نے صحیح جواب دیا ہے اور فاطمہ احمد صاحبہ نے سب سے کم وقت میں جواب دیا ہے. فاطمہ آپ کو مبارک ہو, آپ کے ابا کی دعا لگ گئی آپ کو. فاطمہ مبارک ہو آپ کو. ہاؤ اولڈ آر یو فاطمہ؟ آئی ایم 19. ماشاء اللہ, تیار ہو پروگرام کے لیے؟ یا ٹھیک ہے. یو نو دا فارمیٹ, فارمیٹ آپ کے سامنے ہے سارا, ٹھیک ہے. 14 کوشچنز ہیں اور اس میں تین منزلیں ہیں. پہلی منزل دو سوال کے بعد, پھر 7, پھر 14, اینڈ یو ہیو 3 لائف لائنز. شروع میں آپ کے پاس تین لائف لائنز ہیں اور ساتویں سوال کے بعد ایک چوتھی لائف لائن بھی آ جائے گی. دوہری سہولت میں آپ کو اس وقت ایکسپلین کروں گا, ٹھیک ہے؟ تیار؟ پہلا سوال کروں؟ اوکے. پہلا سوال فاطمہ جو آپ کی طرف آنے والا ہے وہ یہ ہے, قیامت کے دن سور کون پھونکیں گے؟ اے حضرت جبرائیل علیہ السلام, بی حضرت عزرائیل علیہ السلام, سی حضرت میکائیل علیہ السلام, ڈی حضرت اسرافیل علیہ السلام. آئی تھنک اٹس آپشن ڈی. آپشن ڈی, ادھر نہیں دیکھنا. آئی تھنک اٹس آپشن ڈی بیکاز حضرت عزرائیل ٹیکس دی سول آؤٹ آف دی باڈی. جی, سو آئی تھنک اٹس حضرت اسرافیل علیہ السلام. حضرت اسرافیل, یس. میں اس کو محفوظ کر دوں؟ یس, محفوظ کریں جی آپشن ڈی کو. حضرت اسرافیل علیہ السلام, دکھائیں جی جواب صحیح ہے کہ غلط. مبارک. نروسنس کم ہوئی تھوڑی سی؟ ہاں ماشاء اللہ, نروس نہیں ہونا. دوسرا سوال, تیار فاطمہ؟ ہاں. دوسرا سوال جو آپ کی طرف آنے والا ہے وہ یہ ہے, قرآن مجید میں کس شب کی عبادت کا ثواب 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے؟ آپشن اے شب بارات, بی شب قدر, سی شب معراج, ڈی شب عاشورہ. آپشن بی, لیلت القدر. آپشن بی, یا کر دوں اس کو؟ یا شور. محفوظ کریں جی آپشن بی کو, شب قدر کو. کیسے اس کا کیسے لگایا؟ It's a very simple question, I think. This is really? Yeah, you think so? Yeah. But how did you come up with it? Because we've been learning from it throughout school level and we all know about the Lailatul Qadr, the importance of it, the virtue of that night. Thi. Yeah. اور کون سی سورت ہے قرآن کی؟ سورہ قدر. آتی ہے؟ Yeah. ہاں؟ Yes. چلو پہلی آیت پڑھ کے سنو. In the answer now feel a little Qadr. ماشاءاللہ. دکھائیں جی. Wow. بہت مبارک ہو. یہ تو مجھے لگتا ہے فاطمہ آپ بہت سپیڈ سے عمرے کی طرف جا رہی ہیں. اور اگر جیت گئیں تو کس کو لے کے جائیں گی ساتھ؟ My parents. اچھا نہیں, لیکن ٹکٹ تو دو ملیں گے صرف. اچھا ماشاء اللہ, بہت اچھے بہت اچھے. آئی وش یو بیسٹ آف لک فاطمہ, ٹھیک ہے نا؟ کیپ اٹ اپ, ٹھیک ہے. اب جو کوشچن میں آپ سے پوچھوں گا نا, اس کے لیے اب آپ کے پاس ہوں گے 45 seconds. اوکے, میرا تیسرا سوال جو آپ کی طرف آنے والا ہے فاطمہ وہ یہ ہے, ہاں فرعون کی کن زوجہ محترمہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش کی تھی؟ آپشن اے حضرت آسیہ, آپشن بی حضرت حلیمہ, آپشن سی حضرت بلقیس, آپشن ڈی حضرت زبیدہ. آپشن اے حضرت آسیہ. سوچ لو. یس. پکی بات کر لوں محفوظ؟ کریں جی اس کو محفوظ کریں جی. تو آپ تو ماشاءاللہ سے زبردست تیاری کر کے آئیں گی. ہاں دیکھتے ہیں بھائی, یہ ہماری بہن نے صحیح جواب دیا کہ غلط, بریک کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں. رب زدنی علما انتا, رب زدنی علما انتا. بریک کے بعد خوش آمدید. ہماری بہن فاطمہ ماشاءاللہ پوری تیاری میں لگتی ہیں. فرعون کی کن زوجہ محترمہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش کی تھی؟ اس میں ہماری بہن نے جواب دیا ہے کہ آپشن اے صحیح ہے ان کی نظر میں, حضرت آسیہ. آئیے دیکھتے ہیں جواب صحیح ہے کہ غلط. مبارک ہو آپ کو فاطمہ, جواب آپ کا بالکل صحیح ہے. تین جواب ہو گئے.
15,000 रुपए आपके हो गए, दे दूं ये? I want to proceed. You want to proceed? Yes. Okay. चौथा सवाल है ये, बी अम्मा आबादी बेगम किस अजीम मुसलमान सियासी लीडर की वालदा थी? ऑप्शन ए है डॉक्टर सैफुद्दीन कचेलो, बी मौलाना मोहम्मद अली जौहर, सी मौलाना अताउल्ला शाह बुखारी साहब, डी मौलाना अबुल हसन अली मियां नदवी। वक्त शुरू हो चुका है। मौलाना मोहम्मद अली जौहर। यस, बी अम्मा वाज द मदर ऑफ मौलाना मोहम्मद अली, मौलाना शौकत अली'स मदर। रियली? यस। मेरा तो, मुझे तो ऐसा लग रहा था फंस जाओगी इस बार। नहीं, आई एम पॉजिटिव इट्स राइट। करें जी ऑप्शन बी को महफूज करें। फातिमा कह रही हैं कि मौलाना मोहम्मद अली जौहर सही जवाब है इसका। एक मिनट, जवाब अभी ना बताइएगा। पढ़ा है फातिमा? यू रेड दिस? यस। अच्छा, माशाल्लाह, आई एम एक्चुअली वेरी इम्प्रेस्ड विद योर नॉलेज। थैंक यू। हाँ रियली, मेरी अल्लाह से दुआ है कि तुम्हारी अल्लाह इसमें मदद करे। रियली माशाल्लाह, एट योर यंग एज। दिखाएं जी जवाब सही है कि गलत। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत आपको मुबारक हो। पांचवा सवाल, फातिमा तैयार हो जाए, आपकी तरफ आने वाला है वो ये है। ये भी बहुत आसान है। कुरान करीम में कितनी मंजिलें हैं? ए 5, बी 6, सी 7, डी 8। सी 7। मेरी बहन कह रही है 7 मंजिलें। इसको महफूज करें, महफूज करें जी। कुरान तो पढ़ा हुआ है? Yes. याद भी है कुछ? कुछ कुछ याद है। not, हाँ, yes. याद भी किया है? Yes. शाबाश, आखिरी 10 सूरतें तो याद होनी चाहिए। आखिरी 10 सूरतें याद हैं? Yeah. हाँ, yes. मतलब नमाज पढ़ने के लिए आखिरी 10 सूरतें तो याद होनी चाहिए ना, अलम तारा कैफा से आगे तक, वन्नास तक। ठीक है, अभी देखते हैं कि आपने जो जवाब दिया है वो सही है कि गलत। दिखाएं जी। मुबारक मुबारक मुबारक, 5 सवालों के जवाब सही। ना कोई मेरा मतलब लाइफ लाइन यूज की, और आप तो 10 से 15 सेकंड के अंदर अंदर जवाब दे रही हैं। छठा सवाल, तैयार है फातिमा? Yes. जो आपकी तरफ आने वाला है वो ये है। इस्लामी मुल्क टोगो किस बर्रियाजम में वाकई है? ए बर्रियाजम एशिया में, बी बर्रियाजम अफ्रीका में, सी बर्रियाजम यूरोप में, डी बर्रियाजम अमेरिका में। टोगो, I would ask the people. You would like to ask the audience? शूरा से मशवरा करेंगी? हमारी शूरा, options A, B, C और D, बताइए जी। I should go with them. You want to go with them? बर्रे आजम एशिया को कर दूं महफूज? ये एक बार महफूज हो गया, फिर ये महफूज हो गया। Let's go with it. It's a majority. It's a majority. करें जी बर्रे आजम एशिया को, जवाब बताएं। या हबीबी, या रसूली। आपने पहली मंजिल जो थी वो क्लियर की थी, वो हमारी तरफ से आप हदिया कबूल करिए। और कोई मसला नहीं, इसके जवाब ना आने का मतलब ये नहीं कि आपको कुछ आता नहीं, ठीक है? फिर आएंगी आप। फातिमा प्लीज एक्सेप्ट दिस, ठीक है? प्लीज बैठो। मेरे अजीज दोस्तों, इस प्रोग्राम के करने का मकसद ये है कि जहां हम, हमारे पास दुनिया की सारी मालूमात मौजूद है और हम दुनिया भर की बात करते हैं, वहाँ हमारे पास जो हमारी अपनी विरासत है यानी हमारा अपना दीन, इसके बारे में भी नॉलेज होनी चाहिए, इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। और जब ये इन्फॉर्मेशन अपने पास आ जाए, फिर उसके बाद दूसरी जिम्मेदारी ये है कि इसको औरों तक पहुँचाना है। ये इस उम्मत का खासा है। हाँ, अब नबी कोई नहीं आएगा, सारी की सारी इंसानियत तक अल्लाह का पैगाम ले जाना, अब ये मेरी जिम्मेदारी है, मेरे माँ बाप की जिम्मेदारी है,
میرے بچوں کی ذمہ داری ہے، میری آنے والی نسلوں کی ذمہ داری ہے. اللہ پاک اس عظیم کام کے لیے مجھے اور میری نسلوں کو قبول کرے، آپ کو اور آپ کی نسلوں کو قبول کرے. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Oh.